جی بھائی، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں گزشتہ کل ٹرپل طلاق کے اوپر پارلیمنٹ میں بحث کرتے ہوئے کچھ باتیں انجانے طور پر ان انٹینشنلی کچھ باتیں میرے مجھ سے نکلی جو ہمارے سلفی بھائیوں کے خلاف گئی، جس کا مجھے انتہائی افسوس ہے اور میں شرمندہ ہوں کہ اتنے تعلقات کے باوجود سلفی بھائیوں سے یہ بات میرے منہ سے کیسے نکل گئی. میں گھر آتے ہی سب سے پہلے اپنے لوگوں سے بات کر کے اس سے میں نے رجوع کیا تحریری طور پر، سوشل میڈیا میں دیا، اور ہم نے اسی وقت بیٹھ کے لوک سبھا کے اسپیکر میڈم کو ہم نے خط لکھا کہ اس چیز کو ہمارے بیان سے ڈیلیٹ کر دیا جائے. سسٹم یہ ہے کہ کوئی بھی ممبر اگر بیان دیتا ہے تو دوسرے دن ان کے پاس وہ بیان تحریری جاتا ہے، اگر اس میں کچھ رکھنا ہے، کچھ کرنا ہے، بڑھانا ہے تو وہ کر سکتے ہیں. تو ہم نے باقاعدہ نشاندہی کر کے کہ اس سینٹنس کو، ان چیزوں کو بالکل اس سے ہٹا دیا جائے. پھر اس کے بعد وہاں سے بھی کنفرمیشن آ گیا کہ اس کو ہٹا دیا جائے گا. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں اگر میرے بھائیوں کو، جس بھی سلفی بھائی کو اگر کوئی تکلیف ہوئی ہے اور ہونا نیچرل ہے، تو میں پھر اس سے معذرت چاہتا ہوں. تو میں نے واپس کر دیا اور یہ ریکارڈ میں نہیں آئے گا انشاءاللہ.